جھلس گئے ہیں جزہرا کا گھر جلانے میں، علاج ان کا نہیں ہے کہیں زمانے میں، اسی لیے وہ مسلسل شراب پیتا تھا، یزید پیدا ہوا تھا شراب خانے میں۔ زہرا یہ اگر آپ کا پیارا نہیں ہوتا، مسجد میں اذانوں کا یہ نعرہ نہیں ہوتا، اچھا ہوا سورج کو دعا دے گئی زہرا، ورنہ کبھی دنیا میں اجالا نہیں ہوتا۔ جو ماتم شبیر مٹانے میں لگے ہیں، طوفان کو زنجیر پہنانے میں لگے ہیں، خون میرا لہو میرا ہے ماتم میرا ہے، کیوں بھلا آپ کا دل ہم سے جلتا ہے؟ تاریخ کے کچھ جھوٹے ورق پہ کھڑے ہو کر، بونے ہوئے جو قد اپنا بڑھانے میں لگے ہیں، عباس حبیب بن مظاہر علی اصغر، مرتا ہوا اسلام جلانے میں لگے ہیں، شبیر سے ہارے ہوئے کوفے و شامی، سب بیعت کے جنازے کو اٹھانے میں لگے ہیں، فاتو کا ہنر صبر کی جرات ہے سکینہ، شبیر کے انکار کی قوت ہے سکینہ، چاہے جو بھتیجی تو یہ دریا بھی لے آئے، عباس کے جذبوں کی حرارت ہے سکینہ، شبیر ہے توحید و نبوت کی ضرورت، شبیر کے مقصد کی ضرورت ہے سکینہ، سجاد تو خود صبر کا قرآن ہے لیکن سجاد کے ہوٹھوں کی تلاوت ہے سکینہ، یہ قید یہ گردن میں رسن اور یہ سجدے، معبود کے ہونے کی علامت ہے سکینہ، یہ کہہ کے پڑھی شہن نماز غم فرقت، صغرا میری تکبیر ہے نیت ہے سکینہ، دعا کے دن ہے، ولا کے دن ہے، جزا کے دن ہے، عزا کے دن ہے، دکھی دلوں کی دعائیں سن لے، ملنگ مستوں کو چین دے دے، ہے سب نہ سب کا خیال کر کے، میرے خدا بانٹ دے مناسب، یزیدیوں کو یزید دے دے، حسینیوں کو حسین دے دے۔ ملتا نہیں تھا کوئی سہارا یزید کو، بی بی نے اس طرح سے اجاڑا یزید کو، خاتون جنگ کر نہیں سکتی تھی اس لیے، خطبوں کے ذوالفقار سے مارا یزید کو۔ دیکھا جو کربلا میں مصلی حسین کا، پڑھنے لگی نماز قصیدہ حسین کا، پوچھا گیا جو حضرت یوسف سے راز حسن، کہنے لگے کہ پڑ گیا سایہ حسین کا۔ چلا گا نا، ہستے ہوئے نہ ہونے کو ہونا بنا دیا، دشتے بلا کو اس نے بچھونا بنا دیا، یہ کھیلنے کی عمر تھی اصغر نواب کی، اصغر نے موت کو یہ کھلونا بنا دیا۔ دیکھا جو کربلا میں مصلی حسین کا، پڑھنے لگی نماز قصیدہ حسین کا، پوچھا گیا جو حضرت یوسف سے راز حسن، کہنے لگے کہ پڑ گیا سایہ حسین کا۔ موت بر چشم مشیت میں نہ ہوتے یہ اگر، پرورش اسلام کیوں پاتا ابو طالب کے گھر، وہ تو کہیں یہ فاطمہ بنت اسد آگے بڑھی، ورنہ کعبہ خود چلا آتا ابو طالب کے گھر۔ زمین ہار گئی، آسمان ہار گیا، ستم کی بزم کا ہر ایک بیان ہار گیا، زبان کاٹ لی جائے گی تیغ لالہ سے، کہے تو کوئی ذرا بے زبان ہار گیا، بلا کے دشت میں ایک شیر خار بچے سے، یزید دیکھ تیرا نوجوان ہار گیا۔ اور مارا ایک بیٹھو، کرب و بلا دھری ہے شبیر کے بغیر، رائے شام زینب و دلگیر کے بغیر، ڈرتا تھا کتنا سید سجاد سے یزید، بیمار کو نہ رکھ سکا زنجیر کے بغیر، لہو ہے پاک بدن میں بتا دیا جائے، علی کے نام کا نعرہ لگا دیا جائے، طریقہ یہ بھی ہے جلدی امیر بننے کا، غم حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے، پیمبروں کی نماز یتیم لگنے لگے، اگر حسین کا سجدہ ہٹا دیا جائے، پیمبروں کی نماز یتیم لگنے لگے، اگر حسین کا سجدہ ہٹا دیا جائے، ابھر کے آئے گی اس میں حسین کی تصویر، اگر نماز کا چہرہ بنا دیا جائے۔ جو لوگ کہتے ہیں رونے سے کیا فائدہ، ان کو دنیا میں جینے سے کیا فائدہ، دل میں بغض علی لے کے حافظ ہو، تم کو قرآن رکھنے سے کیا فائدہ۔ پڑھ دینا تو خنجر سے، یہ والا نا،
نہیں پڑے نہیں. اب نہ خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے, ایک شبیر کی خوددار سے ڈر لگتا ہے, اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد, ساری دنیا کو عزادار سے ڈر لگتا ہے, ہتکڑی بیڑیاں اس بات کی دیتی ہے ثبوت, کس قدر عابد بیمار سے ڈر لگتا ہے, یا تو چھپ جائے نشا اس لیے لمبا ہے غلاف, کیا تمہیں کعبے کی دیوار سے ڈر لگتا ہے, نہ تو خنجر سے نہ شمشیر سے ڈر لگتا ہے, ظلم کو ماتم شبیر سے ڈر لگتا ہے, کہہ کے بھاگا یہ ترائی سے یزیدی لشکر, ہم کو حیدر تیری تصویر سے ڈر لگتا ہے.